आज का सवाल, हक हकदार तक प्रोग्राम ने आपको सदकात और खैरात और अतियात देते हुए मोहतात रहने पर किस हद तक कायल किया? बहुत ज्यादा कायल किया कि इंतखाब के लिए एक, या बिल्कुल कायल नहीं किया कि इंतखाब के लिए 2 मैसेज में टाइप करके 8655 पर SMS कर दें। हक हकदार तक। जी सर, रोशन ज़हन बहुत जरूरी है मुआशरे में। ज़हन अगर रोशन होंगे तो हर चीज रोशन हो जाएगी, और जब ज़हन रोशन करने की बात हम करते हैं तो फिर हम बात करते हैं हमारे उस सेगमेंट की जिसका नाम है हक हकदार तक। नाज़रीन, हक हकदार एक ऐसा प्रोग्राम, एक ऐसा सेगमेंट जो पीटीवी के थ्रू हम आप तक पहुंचाते हैं। उसमें हम चाहते हैं कि आप हमारा साथ दें, और ये सेगमेंट जो है, अब यकीन कीजिए, ये खालिसतन हमारी कौम का सेगमेंट है। ये मेरे और आपके लिए समझने और सीखने की बात है, और ये बात बहुत जरूरी है कि आप मेरे साथ इस गुफ्तगू में, इस बहस में शामिल रहिए। जो ऑडियंस यहाँ पे मौजूद हैं और जो टेलीविजन पे हमें देख रहे हैं, आप सब लोगों से गुजारिश है हमारे साथ रहेगा, क्योंकि ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट है। 60,000 से ज्यादा लाशें जो हम उठा चुके हैं, एक कौम 60,000 से ज्यादा लाशें उठा चुकी है दहशत गर्दी की वजह से। इससे ज्यादा बोझ हम पर क्या होगा नाजरीन? और ये दहशत गर्दी क्यों होती है, कौन करता है, और ये हम पर क्यों की जाती है? ये लोग हमें क्यों टारगेट बनाते हैं? इनका टारगेट आम आवाम क्यों होती है? सॉफ्टेस्ट टारगेट आपके बाजार, शहर, रास्ते में चलते हुए लोगों पर हमला, और ऐसी जगह जहां पे हम लोग खुशी के लिए इकट्ठे होते हैं, या बातचीत के लिए, या कुछ समझने के लिए, सीखने के लिए तालीमी इदारों में इकट्ठे होते हैं, वहां पे टारगेट हमें किया जाता है। तो नाज़रीन, इसी पे हम बातचीत करेंगे और इस बात को आगे मैं लेकर चलूंगा। 80,000 जख्मी हैं, 60,000 से ज्यादा लाशें हैं जिनके जख्म हमें दिखाई नहीं दे रहे क्या? अरबों रुपए का नुकसान जिसकी तलाफी हमारी आने वाली नस्लों के लिए हमारा छोड़ा विरसा है, और आगे होगा क्या और होगा कैसे? सिर्फ जिम्मेदारी का एहसास और हक को पहचानने से ही हम दहशत गर्दी को खत्म करने में कामयाब होंगे, और ये सिर्फ और सिर्फ हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं, यकीनन हुकूमत की जिम्मेदारी है, लेकिन ये मेरी और आपकी भी जिम्मेदारी है। जी मुनीबा, ओवर टू यू। नाजरीन, हक हकदार तक के सिलसिले का आज आखिरी प्रोग्राम है। मैं और एहसन आपके साथ हैं, और हमारी कोशिश, हमारा मकसद सिर्फ ये है कि हम अपने लोगों को इस बात के ऊपर आमादा करें और उनको ये अवेयरनेस दें कि जो सदकात और खैरात आप बगैर सोचे समझे, बगैर तस्दीक किए लोगों में दे देते हैं, कहीं ऐसे तो नहीं कि वही पैसा आपके खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है, आपकी जान लेने के लिए इस्तेमाल हो रहा है। हमने पिछले प्रोग्राम में भी बात की कि कुछ रुपए से आप गोली भी खरीद सकते हैं और एक कलम भी खरीद सकते हैं। आज हम यौम यतामा मना रहे हैं, वो बच्चे जिनका कोई नहीं होता, तो क्या ये पैसे हम उन बच्चों को नहीं दे सकते? इन पैसों से उनकी जिंदगियां भी बेहतर हो सकती हैं। तो हमारी कोशिश ये है कि हम अब आपको इस चीज के ऊपर आमादा करें कि सोच समझ कर लोगों की मदद करें। आपका पैसा कहाँ जा रहा है, पहले तस्दीक जरूर कर लें। जी हसन। और मुनीबा, मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा, माशाल्लाह पीटीवी क्योंकि बहुत देखा जा रहा है, बहुत पसंद की जा रही है हमारी ट्रांसमिशन। अब 15वां शो है, और मेरे लिए ये शो वन ऑफ द बेस्ट शोज इसलिए है कि मेरे जो बड़े फेवरेट लोग हैं वो आज इस शो में मौजूद हैं। क्योंकि जब मैं इल्म की बात करता हूँ तो कभी कभी दिल ये करता है कि मैं उन लोगों को स्टडी करूं, उन लोगों को देखूं जो माशाल्लाह इतना कुछ सीख लेते हैं अपनी जिंदगी में। और एट टाइम्स हमारे पास वक्त इतना कम होता है कि जी ये चाहता है कि किताबों को वो एक मिसाल नहीं घोल के पी जाए और हमें भी सब कुछ आ जाए, लेकिन वो हो नहीं सकता क्योंकि चंद खुशकिस्मत चुने हुए लोग होते हैं अल्लाह के जो कि हमारे पास यहाँ पे मौजूद है। मैं पर्सनली इन सबका बहुत फैन हूँ, चाहूंगा कि बहुत सारी तालियों में हम इनका इस्तकबाल करें। जनाब इफ्तिखार आरिफ साहब, अस्सलाम वालेकुम सर, हाउ आर यू?
सर थैंक यू वेरी मच, आप हमारे शो में आए, बहुत शुक्रिया आपका। सर गाजी सलाहुद्दीन साहब, सर अस्सलाम वालेकुम सर, आई एम really like feeling great that I have you on the show. Thank you very much. जी मुनीबा, आप तारुफ कराएंगे और हमारे। उनके साथ हमारे बहुत प्यारे मेहमान मौजूद हैं, ज़ियाउन नूर साहब, जो कि पाकिस्तान में मुस्लिम हैंड्स के तमाम मामलात को देख रहे हैं और बहुत से मंसूबों पर काम हो रहा है, बहुत से फलाही मंसूबों पर काम हो रहा है। सर वेलकम टू द शो। थैंक यू वेरी मच सर, आप तीनों यहाँ पे आए, we're really feeling blessed and honored. Thank you very much जी। नाज़रीन, हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू की अगर वीडियो है तो हम वो भी देख सकते हैं, और मौजू ये है कि इस रमजान सदकात और ज़कात एहतियात के साथ। हमेशा हमारा ये सवाल रहा है, हम आपसे पूछते रहे हैं कि जो रकम आप अपनी जेब से देते हैं, क्या कभी आपने सोचा कि वो रकम कहाँ जाती है, किन किन चीजों में यूज होती है, या सिर्फ आपने दे दिया, अपना हक अपनी जिम्मेदारी अदा कर दी। तो यही हमारा सवाल है नाजरीन से, जो हमें यहाँ पे मौजूद देख भी रहे हैं और टेलीविजन पे भी जो हमें देख रहे हैं, इस रमजान सदकात और ज़कात एहतियात के साथ। इससे पहले कि हम इसका सवाल की जानिब बढ़े और वज़ीर मुमलिकत बराए नशरियात और इत्तलात मोहतरमा मरियम औरंगज़ेब साहिबा का एक पैगाम है जो हम यहाँ पे सुनना चाहेंगे। प्लीज जरा गौर से सुनिएगा उनका पैगाम जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप सबको मालूम है कि पाकिस्तान को पिछले 35-40 साल से जो दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी का सामना था, वो पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत और वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ की मौसर पॉलिसीज़ के ज़रिए उसमें नुमायाँ कमी आई है। और न सिर्फ दहशतगर्दों की कमर तोड़ी गई है, बल्कि वो तमाम नेटवर्क्स जो दहशतगर्दों को और ऐसी तंजीमों को फाइनेंस करने में मदद देते थे, उनको ब्लॉक किया गया है। रमज़ान के बाबरकत महीने में अतियात की मद में एक बहुत बड़ी रकम खर्च की जाती है। ज़रूरत इस अमर की है कि हम अपना अतिया देते, अपनी इमदाद करते हुए या अपनी ज़कात देते हुए बहुत ही एहतियात और जिम्मेदारी का मुजाहरा करें, ताकि हमारी दी हुई रकम किसी गलत हाथ में न पहुंच जाए। इन चैलेंजेस से निपटने के लिए बहुत ज़रूरी है कि इनमें मुलव्वस अनासर की हर तरह से माली इमदाद को रोका जाए। इन अनासर की माली इमदाद का सबसे बड़ा जरिया हम लोगों के दिए गए अतियात, जो हम लाइल्मी, मासूमियत और अल्लाह की रज़ा के लिए देते हैं, लेकिन वो इन शिद्दत पसंद के हाथों में पहुंच जाती हैं। ज़कात, अतियात, इमदाद और फितराना देने के हवाले से शऊर और आगाही पैदा करने के लिए वज़ारत इत्तलात और नशरियात ने हक हकदार तक के उन्वान से एक आगाही मुहिम का आगाज कर रखा है, जिसका मकसद सिर्फ ये है कि ऐसी आगाही और शऊर को उजागर किया जाए कि हमारा दिया हुआ अतिया असल हकदार तक पहुंचे। आप सब मिलकर हुकूमत पाकिस्तान के साथ इस पैगाम को पाकिस्तान के अंदर रहने वाले शहरी और पाकिस्तान से बाहर पाकिस्तानियों तक पहुंचाएं, ताकि हम सब मिलकर पाकिस्तान के अंदर से दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और अदम बर्दाश्त के नासूर को हमेशा के लिए ख़त्म करें। आएं हम सब मिलकर हक हकदार तक की मुहिम में ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा लें, ताकि हक हकदार तक पहुंच सके। थैंक यू वेरी मच जी। आपने पैगाम सुना मोहतरमा मरियम औरंगज़ेब साहिबा का, और ये वो पैगाम है जो हम यहाँ पे आपको पहुँचा रहे हैं। और मरियम औरंगज़ेब साहिबा का हम शुक्रिया भी अदा करना चाहेंगे कि पीटीवी के इस प्लेटफॉर्म पे उन्होंने ये पैगाम दिया, और हक हकदार का सेगमेंट हमारे पास मौजूद है, और इन्होंने हमेशा पीटीवी के इस शो को अप्रिशिएट भी किया और हमें बहुत अप्रिशिएट किया। और नाज़रीन, हमारा मकसद ये है, हमारा काम ये है कि हम इनके पैगाम पर गौर करें और उसको आगे भी पहुंचाएं। जी मुनीबा। बिल्कुल, जो व्यूअर्स हमें इस वक्त देख रहे हैं उनकी इन्वॉल्वमेंट बहुत जरूरी है। हमें एसएमएस आते हैं, तो मैं चाहती हूँ जो व्यूअर्स हमें देख रहे हैं उनके लिए मैं सवाल दोहरा दूं। सवाल कुछ यूं है कि हक हकदार तक प्रोग्राम ने आपको सदकात खैरात और एहतियात देते हुए मोहतात रहने पर किस हद तक कायल किया। हमारा नंबर है 8655, अपनी आरा हमें लिखकर भेजिए। फेसबुक और ट्विटर के जरिए भी आप अपनी ओपिनियंस हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, facebook.com/हकदार, और हमारा ट्विटर हैंडल है हकार तक। इसके ऊपर आप हमें अपनी सजेशंस, अपनी आरा लिख के भेजिए। थैंक यू वेरी मच मुनीबा। और जब आप हमारे व्यूअर्स से बात करती हैं, तो उसके साथ साथ जो यहाँ पे हमारे लोग मौजूद हैं उनसे भी मैं बात करना चाहूंगा, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि हमारी जो बातचीत है उसमें आप शामिल रहिए और आप लोग सुनेंगे कि हम क्या बात कर रहे हैं। और ये हमारा जो प्रोग्राम है, रेगुलरली हम इस अपने शो में ये जो ट्रांसमिशन है रमजान की, इसमें दिखाते रहे, आपसे सवालात पूछते रहे। तो आज मैं आपसे दोबारा एक सवाल करना चाहूंगा, प्लीज मेरे साथ रहिएगा सब लोग। हक हकदार तक प्रोग्राम ने आपको सदकात, खैरात और एहतियात देते हुए मोहतात रहने पर
किस हद तक कायल किया है? जब हम आपको कन्विंस करते हैं टेलीविजन पे, पीटीवी पे बैठ के, तो क्या आप कन्विंस होते हैं कि आपने अपनी रकूम गलत जगह पे नहीं देनी और सही जगह पे देनी है? अगर आप कन्विंस होते हैं तो प्लीज अपना हाथ उठा दीजिए। आप लोग टेलीविजन देख के, हमारा शो देख के कन्विंस हो रहे हैं, और कुछ लोग हैं जो नहीं हो रहे, या उन्होंने शो नहीं देखा। ऐसा ही है जी कुछ? ठीक है जी, हम ये चाहेंगे कि अब अगर आप कन्विंस नहीं हुए तो आप लोग जो यहाँ मौजूद हैं और वो ऑडियंस जो हमें टेलीविजन पे देख रही है, हमारे साथ रहें, और इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि अच्छे तरीके से अपना पैगाम आप तक पहुंचाएं। और वो पैगाम ये है कि जो हकदार का हक है उसको पहुंचा दिया जाए। गलत जगह पर, किसी भी गलत जगह पर आप डोनेशन नहीं देंगे जो कि हमारे ही खिलाफ या स्टेट के खिलाफ इस्तेमाल हो। जी, हमारे साथ रहेगा। जी मुनीबा, ओवर टू यू। जी बिल्कुल, मेरा पहला सवाल, हम आई थिंक प्रोग्राम का आगाज करते हैं, सवाल पूछते हैं। गाजी सलाउद्दीन साहब, आपसे मेरा सवाल ये कि एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक कई अरब रुपए हमारी कौम, क्योंकि एक बहुत ही पेट्रियाटिक कौम है, हम लोग सदकात खैरात अल्लाह की राह में बहुत ज्यादा देते, तो हमने अरबों रुपया लोगों को दिया, और बहुत सा काम फलाही इदारों के जरिए भी हुआ पाकिस्तान में, मगर दहशत गर्दों तक भी वो पैसा गया। क्या आपको लगता है कि हमारी कौम को अंदाजा है कि जो पैसा वो किसी की मदद के लिए इस्तेमाल करते हैं वो उन्हीं को नुकसान पहुंचा रहा है? देखिए, ये जो मसला है, पहले तो हम ये देखें कि ये कितना बड़ा मसला है। हम तो बात कर रहे हैं कि जो आम शहरी हैं वो एहतियात करें, है ना, सेफ चैरिटी एक तस्वुर है वो हो, लेकिन ये मसला आलमी नौयत का है। पहली बात ये है कि जो दहशतगर्दी दुनिया में होती रही है, और अभी एहसन जो बता रहे थे कि कितनी हमने लाशें उठाई हैं, कितने लोग जख्मी हैं, तो ये जो मसला है, इस सिलसिले में मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की फाइनेंसिंग के सिलसिले में आलमी सतह पर बहुत तशवीश का इजहार भी हुआ, और अक़वाम मुत्तहिदा ने कुछ उसूल बनाए हैं, कुछ मुआहदे किए हैं। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है एक, कि जो ये देखती है कि किस मुल्क में जो बैंकिंग सिस्टम है उसके जरिए तो नहीं जा रहा उन तक, किस मुल्क में टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन किस तरह पैसे जमा कर रही हैं। तो ये बात देखने की है कि ये उस लेवल पे है, और पाकिस्तान ने उस माहिदे पे दस्तखत किए हैं। पहली दफा पाकिस्तान का, यानी पाकिस्तान को अपने बताना पड़ा था कि वो किया था फरवरी 15, अब जुलाई में फिर पाकिस्तान को बताना है, तो इसलिए स्टेट बैंक ने भी नए रेगुलेशंस बनाए हैं, इस सिलसिले में काम हो रहा है। अब आइए कि जो जाती अतियात होते हैं, तो पाकिस्तानी कौम इस सेंस में तो बहुत ही फराग दिल है, यानी जितना हम दहशतगर्दी को बर्दाश्त करने में नंबर 1 है, उसी तरह फराग दिली में भी नंबर 1 है। बिल्कुल जी। अब इसमें कोई रिश्ता है या नहीं, ये अलग बात चले। तो हम बहुत अतियात देते हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये सोचे समझे बगैर देते हैं। और ये क्यों ऐसा करते हैं? हम अपना एक फर्ज हमने दे दिए, अब हमें इसका इतना सवाब मिलेगा, या हमारा दिल मुतमईन हो गया, हमने ये दे दिए। ये बिल्कुल गलत बात है। मेरे ख्याल में मजहबी नुक्ते नजर से भी मुस्तहक कौन है और कौन नहीं है, इसका बड़ा, ये बहुत अहमियत का हामिल है कि मुस्तहक कौन है। दूसरी चीज ये है कि हम किस लिए दे रहे हैं, हमारा मकसद क्या है। इस माशरे में अगर इतने बहुत से एहतियात दिए जा रहे हैं, तो उससे माशरा बदल सकता है या नहीं? बिल्कुल। और बदल सकता है कैसे इदारों को दिए जाएं कि जो काम कर रहे हैं। तो यहाँ चैरिटी और डेवलपमेंट के फर्क को भी थोड़ा सा देखना होगा कि हम इन एहतियात से डेवलपमेंट को आगे बढ़ा सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि हम जो हैं, वो मेरे एक दोस्त हैं जो फकीरों को नहीं देते। अच्छा। हाँ, वो कहते हैं कि मुझे पता नहीं ये पैसे कहाँ जा रहे हैं, कोई माफिया है, कौन किसके पास कितने पैसे हैं। तो वो कहते हैं हमेशा उन लोगों को देना चाहिए जिनको आप जानते हो, चाहे वो इदारा हो चाहे वो फर्द हो, और आपको पता हो कि उसको इसकी जरूरत है, और आपको ये यकीन हो कि आप जो अतिया देंगे उससे उसके मसाइब में कमी आएगी, उसका कुछ फायदा होगा। इसीलिए तालीम और सेहत और समाजी बहबूद के जो काम हैं उसमें आप अपने एहतियात दें तो बेहतर है। अपने जानने वालों में किसी को सख्त हाजतमंद जो हैं जी बिल्कुल उनको दें। तो अब अवेयरनेस की बात की आपने, अच्छा अवेयरनेस के शोबे में हम बहुत कमजोर हैं। ये मुल्क जो है ना, वैसे ही एक
ہم بات کرتے رہتے ہیں کہ فکری اور تہذیبی معنوں میں ہم کافی پسماندہ ہیں. ہم جاننا نہیں چاہتے چیزوں کو, بالکل ہم سمجھنا نہیں چاہتے چیزوں کو. یہ اویئرنیس جو ہے وہ صرف اس لیے نہیں ہے کہ آپ عطیہ کس کو دیں, یہ اویئرنیس اس کی بھی ہے کہ آپ زندگی کیسے گزاریں, ہر چیز کی, ہے نا. یہ اویئرنیس اس کی بھی ہے کہ آپ اپنے ملک کو کیسا بنانا چاہتے ہیں, بالکل آپ کیسا معاشرہ چاہتے ہیں. تو یہ ایک کام ہے جو ہمیں کرنا ہے. اس سے ہٹ کے آج کا یہ موضوع ہے, اس سے ہٹ کے بھی ہمیں اویئرنیس پہنچانی ہے, اور وہ ہوگی میڈیا کی بات چھوڑیے, میڈیا پہ بات کرنا مشکل سے مشکل تر ہوتا جا رہا ہے, لیکن تعلیم کے ذریعے, بالکل تعلیم کے احترام کے ذریعے, انسانی زندگی کے احترام کے ذریعے, یعنی کسی کو یوں دینا کہ جو اپنے سے کم تر لگے اور آپ خوش ہو گئے اور آپ نے ایک اس پہ ناز کر لیا کہ ہم نے اتنوں کو کھانا کھلایا. نہیں, پیپل ہیو ٹو بی سرو with dignity and with respect. True. With respect. یہ بہت اہم بات ہے کہ جو عام لوگ ہیں, اچھا ہمارے یہاں معاشرے میں یہ بھی ایک الگ مسئلہ ہے, ہم کم تر لوگوں کو اپنے حقیر سمجھتے ہیں, جبکہ سب انسان برابر ہیں. یہ جمہوریت کا اصول بھی ہے, انسانیت کا اصول بھی ہے, اور اگر سب انسان برابر ہیں تو ہمیں ان کا احترام کرنا چاہیے. بالکل صحیح, بہت خوبصورت بات, اور بہت ہی خوبصورت باتیں سر آپ نے ہمارے ساتھ کی. اور ہمیشہ ہم یہ بات کرتے ہیں کہ علم حاصل کرنا بہت ضروری ہے, جس طرح آپ نے کہا, لیکن یہ جو دہشت گرد ادارے ہیں ان کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ وہ ملک و قوم میں اس طرح سے افراتفری پھیلائیں, ایک کیوس مچائیں, تاکہ کچھ اور کرنے کا وقت ہی نہ رہے. جب آپ سیکیورٹی کا سوچتے رہیں گے اور کھانے پینے کا صرف سوچتے رہیں گے تو یقیناً کچھ اور سیکھ ہی نہیں پائیں گے. سر افتخار عارف صاحب, سر آپ سے میں سوال کرنا چاہوں گا کہ موجودہ حالات میں ہم صدقات و خیرات کے حقدار تک پہنچنے کو کس طرح ممکن بنا سکتے ہیں, اور کیا یہ ہمارا قومی فریضہ ہے کہ ہم اس کا شعور اجاگر کرنے میں کردار ادا کریں؟ یہ دونوں باتیں آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے کہ اس میں ایک ذمہ داری فرد کی ہے, ایک معاشرے کی ہے, اور ایک ریاست کی ہے. یہ تینوں جو ادارے ہیں, فرد کے طور پر ہم کیا کر رہے ہیں اور ہماری نیت کیا ہے, اور معاشرہ کیا کر رہا ہے, اور ریاست کیا. کچھ چیزیں ہیں جو طے ہیں کہ یہ ان کو دی جائیں گی, وہ ظاہر ہے, وہ آپ کے پیش نظر ہے کہ بھئی غریبوں کو دی جائیں گی, مستحق افراد کی ایک صورت آپ کو پہلے سے دی گئی ہے کہ زکوٰۃ ان لوگوں کو دی جائے گی, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. مگر بدلتے ہوئے تناظر میں اب صورتحال جداگانہ ہو گئی ہے, اور مسئلہ اتنا آسان نہیں رہا کہ ہمیں معلوم ہے کہ یہ سامنے جو لوگ زکوٰۃ دے رہے ہیں وہ لوگ ہیں جن کے پاس بہت پیسہ ہے. صحیح. اب جو کم تر درجے کے لوگ ہیں, وہ جو مستحقین زکوٰۃ ہیں, ان کی تعداد نسبتاً مختلف ہے ان لوگوں کے مقابلے میں جو دینے والے ہیں. جو دینے والے ہیں ان کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ وہ کن کو دے رہے ہیں. اب جیسے غازی بھائی نے ابھی کہا کہ ان کی عزت نفس کا خیال رکھا جائے, کن اداروں کو دیا جائے, کن اداروں کو. اب مثلا اس ملک میں بار بار میں یہ سنتا رہتا ہوں مسلسل کہ ہم سب سے زیادہ چیریٹی اچھا, اب ظاہر ہے کہ جو لوگ فرض کیجئے ایدی فاؤنڈیشن ہے, یا شوکت خانم فاؤنڈیشن ہے, یا اخوت فاؤنڈیشن ہے, یا اس طرح کے جو ادارے ہیں جن کے بارے میں آپ کو یقین ہے کہ جو پیسے آپ نے دیے ہیں وہ صحیح طریقے سے خیر کے اور فلاح و بہبود کے کاموں میں اور مستحق افراد کی اور اداروں میں صرف ہوں گے. ایک تو یہ صورتحال ہے. لیکن ایک بہت بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے کہ جو سمجھتے یہ ہیں کہ ہم نے یعنی لوٹ گھسوڑ سے پیسہ جمع کیا, رشوت خوری کی, ہم نے کرپشن کیا, اس سے ہم نے پیسے کمائے, اور اس میں سے ہم نے 10 عمرے کر لیے, اور 5 کروڑ روپے جو تھے وہ اس کے دسترخوان لگا دیے, اور ہم نے بدعنوانی کی دولت کے حصول کے لیے, اور غریبوں کی عزت نفس سے کھیلتے ہوئے ان کو چند ٹکے اس میں سے دے دی, اور یہ سمجھے کہ ہم نے اللہ کا کام کر دیا. اصل میں جو ان تمام چیزوں انفاق کا جو بنیادی تصور ہے وہ یہ ہے کہ آپ فرد کو اور معاشرے کو اور اس کے افراد کو اس کے پیروں پر کھڑا کر سکیں, اور وہ ایک باعزت زندگی گزارنے کے قابل بنا سکیں. بہت زبردست, بالکل, بہت ہی فائنینشلی انڈیپینڈنٹ بنا دیں, اور آپ ان کو عادت
ڈال رہے ہیں کام کرنے کی جی اگر آپ یہ نہیں کر رہے تو آپ میں بیٹے جاتا ہوں صبح دفتر کی طرف اور میں دیکھتا ہوں کہ وہی بچے اور وہی چھوٹی چھوٹی بچیاں اور چھوٹے چھوٹے بچے سڑک پہ دوراہے پہ ہائی وے پہ کھڑے ہوتے ہیں. شام میں وہ ایک وقت کے بعد وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں اور صبح کو گاڑیاں ان کو لے جاتی ہیں. اچھا اب گزارش یہ ہے کہ اگر میں دیکھتا ہوں تو کیا دوسرے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ یہ نہیں دیکھتے؟ کیوں نہیں دیکھتے کہ رمضان جب قریب آتا ہے تو ان لوگوں یہ کہاں سے آتے ہیں اور کون ہے جو ان کو لولا لنگڑا کر کے ترحم کے جذبات کو انگیخت کرنے کے لیے ان بچوں کو اور چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ان کو طرح طرح سے سلایا ہوا اور طرح طرح کی آوازیں اور طرح طرح کے وہ سکھائے ہوئے مثلا وہ دواؤں کے نسخے لیے ہوئے مثلا اپنے بسے کتابوں کی فہرست لیے ہوئے. اب یہ جیسے یہ جو لوٹنے والے ہیں وہ اپنے طریقے بھی بدلتے رہتے ہیں اور وقت کے ساتھ ساتھ ہمارے زمانے میں معذور لوگ اس پہ گاڑیوں پہ لے کر دوسرے جو لوگ تھے وہ پھرا کرتے تھے اور پیسے جمع. یہ سب دیکھنے کی بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کس چیز کی زیادہ ضرورت ہے فلاحی کاموں میں صرف ہونے کی؟ تعلیم، دیہی علاقوں کی ترقی، پسماندہ طبقوں کی بہتری. آیا اس طرف وہ پیسے صرف ہو رہے ہیں یا وہ ساری دنیا میں جو اسٹیٹس کر رہی ہیں بہت سی ان کو بھی دیکھنا چاہیے. یہ جو ہمارے ہاں جسے ایک تصور ہے اس کو انگریزی میں کہوں who paid the piper، تو یہ دیکھا جانا چاہیے کہ کدھر سے کہاں پیسے آ رہے ہیں اور وہ فلاح و بہبود کے نام پر آنے والا پیسہ کہاں صرف ہو رہا ہے اور کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہماری مملکت ہی کے خلاف صرف ہو رہا ہو. بہت خوب. اور یہ ایک ٹیم ورک ہے جو آئی تھنک ہماری قوم کا بھی ایک فرض ہے، اسٹیٹ کا بھی فرض ہے کہ ہم سب مل کر اویئرنیس کے اوپر ایسے مزید پروگرامز کریں اور اسی کی کوشش میں ہم لوگ یہ پروگرام بھی کر رہے ہیں تاکہ زیادہ تر لوگوں تک یہ پیغام پہنچے. سوری ایک بات جو افتخار عارف کہہ رہے تھے اس میں ایک گھسا پٹا ہے این جی اوز کی دنیا کا ایک مقولہ کہ کسی کو مچھلی دینے سے بہتر ہے کہ اس کو مچھلی پکڑنا سکھاتے ہیں. لیکن یہ ایک مناسب بات ہے کہ لوگوں کو زندہ رہنا سکھائیں. بہت خوب. حضور نے فرمایا کہ جیسے کڑہڑی فراہم کی جائے، اس کو رسی فراہم کی جائے، کم از کم وہ جا کے اپنے لیے معاش کا بندوبست کر لے، کوئی روزگار فراہم کر دے، کوئی نہ کوئی ہنر روزگار. اور اویئرنیس کے ساتھ ساتھ نیشن بلڈنگ اور کیریکٹر بلڈنگ بھی ضروری ہے جو آپ نے کسوٹی کے ذریعے ہماری کی بہت عرصے تک. سر میرا آپ سے سوال یہ کہ صدقات و خیرات کا استعمال درست کس طریقے سے کیا جائے، اور کیونکہ آپ کا بھی ایک ادارہ ہے جو لوگوں کی فلاح و بہبود میں کام کر رہا ہے، تو آپ کو کس طرح مدد ملتی ہے اگر صحیح طریقے سے صدقات اور خیرات آپ تک پہنچتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے حکومت پاکستان کو اور بالخصوص وزارت اطلاعات و نشریات کو، پاکستان ٹیلی ویژن کو آج کے اس خوبصورت موضوع کے اوپر مبارکباد پیش کرتا ہوں. دیکھیں حکومتیں جو ہیں یا میڈیا جو ہوتا ہے اس کا کام ہی یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے اپنی قوم کی رہنمائی کرنی ہوتی ہے، اس کی تربیت کرنی ہوتی ہے. یہ قوم کی رہنمائی کا بہترین موضوع ہے حق حقدار تک، تاکہ ان لوگوں کو یہ حق ملنا چاہیے کہ جو واقعی ڈیزرو کرتے ہیں، جو اس کا حق رکھتے ہیں. وہ ادارے ہو سکتے ہیں، جو افراد ہو سکتے ہیں اس کے اندر. اسلام کے اندر جو چیریٹی کا تصور ہے، بالخصوص زکوٰۃ کا جو تصور ہے، صدقات و خیرات کا تصور ہے، وہ سب سے پہلے اپنے گھر سے سٹارٹ ہوتا ہے. کہ آپ اپنے گھر کے اندر دیکھیں کہ آپ کی اولاد میں سے، بہن بھائیوں میں سے، عزیز و اقارب میں سے کون غربت کے اندر زندگی بسر کر رہا ہے، مشکل کے اندر زندگی بسر کر رہا ہے. پھر محلے کے اندر، گاؤں کے اندر، پھر شہر کے اندر، پھر ملک کے اندر یہ چیزیں چلتی ہیں. یہ ایک خوبصورت تصور دیا گیا ہے، اور یہ بھی تصور اسلام نے خوبصورت دیا ہے کہ لوگوں کو پاؤں پہ کھڑا کریں، نہ کہ لوگوں کو بیگر بنا دیں مستقل طور پہ کہ وہ کھانا ان کو دیتے رہیں، پرووائڈ کرتے رہیں اور ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے وہ بیٹھ جائیں. اور اس کے اندر ہی بہترین چیزیں جو شامل کی جا سکتی ہیں کہ جس پہ لوگوں کو آپ نے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ زکوٰۃ و صدقات آپ بچوں کو
इल्म देने के लिए अदा करें। बिल्कुल। बच्चों की जिंदगियां, मुआशरा बनेगा, हमारा खूबसूरत मुआशरा बनेगा अगर हम बच्चों को उनकी तालीम को जारी रखने के लिए, उनकी बेहतर तालीम के लिए ये पैसा खर्च करेंगे। मैं समझता हूँ कि वो ज्यादा बेहतर हो सकता है। और फिर दूसरी बात ये कि इस पैसे को हम एहतियात के साथ इस्तेमाल करें, और एहतियात सबसे खूबसूरत ये है कि जो चैरिटी, जो एनजीओ आपसे पैसा लेने के लिए आ रही है, आपको प्रेजेंटेशन दे रही है, प्रेजेंटेशन देख लें, लेकिन साथ उस फर्द को ये भी कहना चाहिए कि आप हमें ग्राउंड के ऊपर दिखाएं कि आप क्या काम कर रहे हैं। सर, हम अपनी आंखों से देखना चाहते हैं कि आप काम क्या कर रहे हैं। सर, आपका इदारा इस सिलसिले में क्या काम कर रहा है? देखिए, हम मुस्लिम हैंड्स 93 में बरतानिया के अंदर बनी। बरतानिया की ये वाहिद एक इंटरनेशनल एनजीओ है जो पाकिस्तानियों और कश्मीर के लोगों की बनाई हुई है। ये प्योर पाकिस्तानी और कश्मीरियों की है। इसमें कोई गैर दूसरे मुल्क का बंदा शामिल नहीं है, मतलब आप कह सकते हैं इसके अंदर जी। पाकिस्तानियों का ये 50 मुल्कों का एक बहुत बड़ा नेटवर्क है अल्हम्दुलिल्लाह इस एनजीओ का। 93 में ये काम स्टार्ट हुआ। एमरजेंसी में दुनिया के अंदर काम किया जाता है, और बिलखसूस हम तवज्जो देते हैं एजुकेशन के ऊपर। हम इदारे बनाते हैं, हमने स्कूल्स बनाए हैं दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर भी, और बिलखसूस पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर के अंदर भी मुस्लिम हैंड्स के 300 से ज्यादा स्कूल्स हैं, जहाँ पे 70% ऑर्फन और नीडी बच्चे एजुकेशन हासिल कर रहे हैं। ये फ्री ऑफ कास्ट एजुकेशन हासिल कर रहे हैं। कोई बिजनेस नहीं है ये जी, बिल्कुल। ये बिजनेस नहीं, इसके अंदर बिल्कुल चैरिटी है और लोगों की फलाह बहबूद के लिए काम हो रहा है, और आने वाली पाकिस्तानी कौम बेहतरीन कौम एक तैयार की जा रही है, एक बेहतरीन कौम तैयार की जा रही है। मैं पाकिस्तानी कौम से ये गुजारिश करूंगा कि जरूर चैरिटी दें, फंड्स जरूर दिया करें, एनजीओज को, अच्छे इदारों को फंड्स दें, जो गरीब फैमिलीज हैं उनको भी बेशक फंड्स दें, उनकी भी मदद करें, लेकिन उनको अपने पांव पे खड़ा करने के लिए, बेकारी बनाने के लिए। थैंक यू सर। हमारे हर प्रोग्राम में हमें बहुत प्यारी प्यारी पेंटिंग्स बनाकर भेजते हैं प्रोग्राम के हवाले से, और आज भी कोयटा की एक बहुत प्यारी स्टूडेंट ने साहिबा इलियास की बनाई हुई एक पेंटिंग है जो हम शेयर करना चाहेंगे आप सब लोगों के साथ। हक हकदार तक के लिए उन्होंने एक बहुत खूबसूरत सा आर्ट पीस बनाकर भेजा है जो कि हम देखना चाहेंगे। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। ब्यूटिफुल। गिव ज़कात टू डिजर्व वंस, जिसकी हम बात कर रहे हैं। बहुत ही सिंपल अंदाज में, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में इन्होंने अपना मैसेज अक्रॉस किया है। बिल्कुल जी। ब्रेक, एक सर छोटा सा ब्रेक हम लेंगे, हमारे साथ रहिए। और स्पेशली आप लोगों का साथ बहुत जरूरी है, क्योंकि ये बात हो रही है पाकिस्तान की और हमारी बेहतरी की, तो आप लोगों का साथ जरूरी है। देखते रहिए हमारी लाइव ट्रांसमिशन रमजान पाकिस्तान। सारी कौम कोई बखील कौम, कंजूस कौम नहीं, सबका खैरात देने सब तो अगा है, पूरी दुनिया दे विच सब तो अगा है, लेकिन सबको पता नहीं लगता कि सारा दिता हुआ पैसा वहदा किता। अगर सबको इन चीज लगाई थी वने कि सारा दिता हुआ पैसा सही जगह ते वहदा पे, सारी चैरिटी सही जगह ते पुजदी पई है, तो ये सब तो वडी नेकी दा काम है, और सबको नेकी दा कम वला करना चाहिए। तमाम लोगों का कौमी फरीजा है सारा दिता हुआ पैसा सही जगह ते पहुंचे, हकदार कने पहुंचे, और इनका सही इस्तेमाल थी, ताकि सारे खिलाफ इस्तेमाल न थे सके। ये पैगाम वफाद आमा के लिए वजारत इत्तलात व नशरियात हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से पेश किया गया। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम और वेलकम बैक कहते हैं आपको। और हक हकदार तक हमारा ये सेगमेंट है, पीटीवी की लाइव ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं रमजान पाकिस्तान, और हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान यहाँ पे हमारे साथ मौजूद हैं जिनसे बातचीत का सिलसिला जारी है। गाजी साहब, आपसे सर मैं सवाल ये करना चाहूंगा कि कहा यह जाता है कि 10 रुपए का कलम भी खरीदा जा सकता है और गोली भी खरीदी जा सकती है, एक बड़ी आम बात है और हम चूज कर सकते हैं।
ول فری ول بھی ہمیں دی گئی ہے. سر کبھی ایسا تجربہ ہوا آپ کے ساتھ کہ آپ نے باکس میں بغیر سوچے سمجھے پیسے ڈالے ہوں کہ وہ ادارہ کہاں کا ہے, اور جو لوگ ایسا کرتے ہیں ان کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے میں نے تو ایسا نہیں کیا, لیکن میں دیکھتا ہوں کہ لوگ کرتے ہیں. صحیح. اور یہ جب پابندی عائد ہوئی اور جب یہ تحریک شروع ہوئی کہ جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں جو انتہا پسندی کو فروغ دیتی ہیں ان تک احتیاط نہ پہنچے, تو کوئی کارروائی وغیرہ بھی ہوئی, لیکن عوامی سطح پر کوئی ایسی تبدیلی نہیں آئی. اور اب بھی میں دیکھتا ہوں کہ دکانوں پہ وہ رکھے ہوتے ہیں اور کسی مدرسے کا نام یا کچھ رینڈملی ادھر ادھر رکھے ہوتے ہیں اور وہ جمع کرتے ہیں. تو جو ہم آپ پروگرام کر رہے ہیں اس کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ وہ لوگ کے جو گلوں میں پیسے ڈالتے ہیں ان کو بتایا جائے کہ روکیں اپنا ہاتھ, سوچ لیں. صحیح, ٹھیک ہے. اور سر یہ بڑا کامن ہو گیا کہ اکثر چینج بچتا ہے, چینج بچ گیا. جی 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 پلیز سر. غازی بھائی جو کہہ رہے ہیں کہ یہ جو چھوٹے چھوٹے غلوں میں پیسے ڈالے جاتے ہیں اور جو دکانوں پہ رکھے ہوئے ہوتے ہیں, ان میں سے بھی بہت پیسے جمع ہو جاتے ہوں گے, مگر یہ جو سرحدوں میں اور جو دہشت گردوں کے پاس جتنا اسلحہ آتا ہے اور جس طرح کا اسلحہ آتا ہے, میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ ان چھوٹے چھوٹے یہ نہیں, یہ پھیلی ہوئی چیزیں ہیں نا. جی ہاں, کیونکہ بہت ہوتی ہیں تو اس سے بھی ہوتا ہے, لیکن اور طریقے بھی ہیں ان کے. اور سر یہ بڑا پوائنٹ تو آپ کا سر بہت یقیناً بالکل صحیح ہے, لیکن فیسیلیٹیشن کے کام آتی ہیں اور وہ چیزیں مزید پھلتی پھولتی ہیں. اور سر مجھے بڑا خوبصورت یہ لگتا ہے جب آپ کچھ بولتے ہیں تو وہ ایڈ کرتے ہیں, اور جب آپ کچھ بولتے ہیں تو سر ایڈ کرتے ہیں. یہ بڑا ایک پیارا ساتھ ہے آپ دونوں. ریئل برادرز لگتے ہیں. یہ جو مسئلہ ہے بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس تو کتنی دولت ہے. کچھ دولت وہ دھونس سے بھی لیتے ہیں, ہے نا. ایک دہشت گردی کا بھی وہ بھی عمل ہے کہ ایکسٹورشن جس کو پرووائڈ کیا جاتا ہے, لیکن یہ بھی ایک نہیں, لیکن اس کا اب تو وہ خود کہہ رہے ہیں نا کہ ہم نے فلاں فلاں کو پیسے دیے تھے, ہم نے فلاں فلاں کو تیار کیا تھا. بالکل. اب یہ جو تیار کیے گئے لوگ تھے یہ کہیں ڈسپیئر ہو گئے. بالکل, یہ سب ہیں جہاں جہاں سے پیسے آئے تھے. بالکل نہیں, لیکن ایسا ایک بہت اہم مسئلہ جو ہے کہ جو دکانوں پہ رکھے ہوتے ہیں نا, وہ ذریعہ بنتے ہیں ان کے اشتہاروں کا. بالکل. وہ ذریعہ بنتے ہیں ان لوگوں کے ذہن کو اس طرف مائل کرنے کا. وہ ایک پروپیگنڈے کا ایک ذریعہ بنتے ہیں جو کہ بہت ضروری ہے کہ اس کو روکا جائے. بالکل. اور سر اس طرح کے اداروں کو جتنا بھی پیسہ ملتا ہے, جتنی رقم جاتی ہے, وہ تو کم ہوتی ہے, اس کو میکسیمائز کر کے یوز کرتے رہتے ہیں. یہ بدنصیبی ہے ہماری کہ ہمارے معاشرے میں کچھ لوگ ہیں جو ان دہشت گردوں کی حمایت کرتے ہیں یا ان کے ہمدرد ہیں. ٹھیک ہے, ان کو بھی سمجھنا ہے, ان سے بھی ڈیل کرنا ہے. بالکل صحیح ہے. جی. اور کچھ ایسے بھی ہیں جو صدقہ جاریہ سمجھ کر دیتے ہیں مگر وہ گناہ جاریہ بن جاتا ہے ان کا وہی پیسہ. افتخار صاحب, آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ جس طرح ہم بات کریں کہ صدقات اور خیرات سوچ سمجھ کر دینا چاہیے, اویئرنیس کی ہم بات کریں, تو کیا یہ صرف اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ لوگوں کو آگاہ کرے, یا بحیثیت قوم ہمیں بھی اس کے بارے میں کچھ کرنا ہوگا؟ دیکھیے باقاعدہ یہ جو جس رمضان کے حوالے سے ہم یہاں جمع ہیں تو یہ ایک دینی فریضہ بھی ہے. اچھا, اب دین میں انفاق کی جو صورتیں بتائی گئی ہیں وہ تو افراد کے لیے بالکل مرتکز ہیں کہ افراد کو یہ کرنا چاہیے. ظاہر ہے کہ وہ افراد کیسے کریں گے. ایک معاشرہ تھا, فرض کیجیے خلافت راشدہ کے زمانے کے اولین دن تھے, آج کا معاشرہ اس سے بالکل مختلف ہے. اچھا, ایگریگیرین سسٹم میں یا اس زمانے میں جہاں کھیتی باڑی ہوتی تھی, زرعی نظام میں, قبائلی نظام میں, اب جو نظام زندگی ہے وہ جداگانہ ہے. تو ابھی اس میں کیسے چیریٹی دی جائے گی, خیر کا کام کیسے سر انجام دیا جائے گا؟ اس کے لیے ظاہر ہے کہ حکومت کو, ریاست کو, قوم کو, این جی اوز کو, سرکاری اداروں کو, غیر سرکاری اداروں کو انسٹیٹیوشنلائز کرنا پڑے گا اور اس کو ایک چینل پر لے جانا پڑے گا, طے کرنا پڑے گا. اب مثلا تیاری کرنی چاہیے
ساری دنیا میں یہ ہے کہ جو ترقی ہے وہ تعلیم کے بغیر ممکن نہیں ہے. بالکل. سب سے زیادہ چیریٹی کا کام اگر ہونا چاہیے تو سب سے پہلے اپنی نسل کو تعلیم دینی چاہیے، آگاہی کے ساتھ، شعور کے ساتھ، اور بہتر انسان سازی بھی اسی تعلیم کے ذریعے ہوگی. بے شک. اور مثلا جیسے ابھی آپ کہہ رہی تھیں، اے بیٹے ذہن کا تیار کرنا اور آمادہ کرنا نیتوں پر ہی نہیں ہوتا، آپ کا عمل تصدیق کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا. ممکن ہے آپ نے نیت کی ہو کہ ہم چلتے وقت ہم نے گاڑی روکی اور ہم نے کہا کہ 100 روپے کا نوٹ کسی کو دے دیا اور ہم یہ سمجھے کہ ہم نے بڑا کام کر لیا، ہمارے اکاؤنٹ میں لکھا گیا. جی ہمارے اکاؤنٹ میں لکھا گیا. تو ایسے نہیں ہوتا. اس کے لیے باقاعدہ حکومت کی ذمہ داری ہے، ریاست کی ذمہ داری ہے، قوم کی ذمہ داری ہے، خاندان کی بھی ذمہ داری ہے. دیکھیے بہت سی قومیں ہیں جنہوں نے کیسے بڑے ہم یعنی مثلا بری بات سمجھی جاتی ہے، بہت سی قومیں دنیا کی ایسی ہیں جو آج سے 50 برس پہلے کہیں نہیں تھیں. جی ہاں. لیکن انہوں نے اس کو سمجھا، انہوں نے تعلیم کی اہمیت کو سمجھا، انہوں نے معاشی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے تعلیم کا سہارا لیا، اور اب وہ ان قوموں کے مقابلے میں کہیں آگے ہیں جن کے پاس دولت تھی اور تعلیم نہیں تھی. بے شک. اور اب بھی وہی معاشرے جو ہیں وہ پیچھے رہیں گے جن کے پاس دولت ہے تعلیم نہیں ہے. بالکل صحیح، بالکل صحیح. بہت خوب، بہت اچھی بات. تعلیم ہم سب پر فرض بھی ہے اور لازمی بھی ہے، اور کسی قوم کی ترقی کے لیے سب سے پہلے تعلیم ضروری ہے. جب ہم تعلیم کی بات کرتے ہیں منیبہ، تو اٹس ناٹ اونلی دی ڈگری دیٹ وی ٹاک اباؤٹ. ایک تہذیب، ایک شعور ہوتا ہے جس کو اجاگر کرنا ہے. ایک مورل جو آپ کی اپ برنگنگ ہوتی ہے وہ بڑی ضروری ہے، اور وہ ہمارے گھروں سے بھی شروع ہو سکتی ہے. سر آپ سے میں سوال کروں گا، جس طرح سے ہم تعلیم کی بات کرتے ہیں اور دوسری این جی اوز کی بات کرتے ہیں، جس طرح ایس آئی یو ٹی کا نام لیا، اور سر نے کہا بہت سارے فلاحی ادارے ہیں، شوکت خانم ہے، اور مزید بہت سے ادارے ہیں جو بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. ون آف دا لارجسٹ چیریٹی گیونگ نیشن، 550 ارب سے بھی زیادہ پیسہ جاتا ہے. تو یہ پیسہ اس میں سے پتہ نہیں کتنا پرسنٹیج، بے شمار جو ہے وہ ہمارے ہی خلاف استعمال ہو رہا ہوتا ہے انڈائریکٹلی. کیا اگر ہم صحیح لوگوں کو یہ پیسہ دیتے ہیں، اگر ہم صحیح جگہوں پہ لگاتے ہیں، میڈیکیشن کے لیے، ایجوکیشن کے لیے، اور بہت سی اور جو ہیں وہ بہت سی بہتری کے لیے، معاشرے کے بہت سے ایسے لوگ ہیں جو نگلیکٹڈ اسپیشل بچے ہیں، اور بہت سی جگہیں ہیں جہاں پہ یہ پاکٹس فل ہونے والی ہیں، تو کیا آپ اس کے بارے میں کہیں گے کس طرح سے یہ پیسہ کام آ سکتا ہے؟ میں احسن صاحب اس چیز کو 2 حصوں میں جواب آپ کو مختصر دوں گا. سب سے پہلی بات تو یہ کہ دنیا کے ہر ملک نے اپنی سیکیورٹی کے لیے قوانین وضع کیے ہوئے ہیں. ہر رنگ میں قوانین بنے ہوئے ہیں. جی. ہر شعبے کے لیے قوانین بنے ہوئے ہیں. ایون منی لانڈرنگ کے لیے بھی قوانین بنے ہوئے ہیں. چیریٹی کے لیے بھی قوانین بنے ہوئے ہیں کہ چیریٹیز کے اوپر جو فنڈز اکٹھے ہوتے ہیں وہ چیک اینڈ بیلنس موجود ہوتا ہے. اس کا آڈٹ، اس کا حساب گورنمنٹ کو یا برطانیہ کی طرف پہ چیریٹی کمیشن کو دینا پڑتا ہے. ہر این جی او کو دینا پڑتا ہے حساب. ایک پروف، ایک آڈٹ ہوتا ہے جو سامنے ہونا چاہیے. بالکل. موجودہ گورنمنٹ نے، وزارت داخلہ نے ایک بہت بہترین کام یہ کیا کہ انٹرنیشنل این جی اوز کی فنڈنگ کو چیک کرنے کے لیے، ان کے کام کو چیک کرنے کے لیے نئے پروسیجرز جو ہیں انہوں نے بنائے. 153 انٹرنیشنل این جی اوز نے اپلائی کیا وزارت داخلہ کو پچھلے تقریباً 20 ماہ سے. صحیح. اور 100 صرف انٹرنیشنل این جی اوز کو، 100 کے لگ بھگ کو ابھی تک صرف این او سی مل سکا ہے، باقیوں کو ابھی تک این او سی نہیں ملا. اتنا سخت انہوں نے نظام بنایا وزارت داخلہ نے چیک اینڈ بیلنس کا کہ جو فائلیں این جی اوز ان کو سبمٹ کروا رہی ہیں، گراؤنڈ کے اوپر جا کے ہماری قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں، ہماری سیکیورٹی کے ادارے ہیں، وہ جا کے ایک ایک چیز کو چیک کر رہے ہیں. تب جا کے ان کی پوری کلیئرنس جو ہے وہ دی جا رہی ہے. اور ہر 3 مہینے کے بعد فائنانشل رپورٹ اور آپ کے کام کی رپورٹ وزارت داخلہ لے رہی ہے ان این جی او سے. یہ چیک ہو رہا ہے. ایک پیسہ قوم دے رہی ہے نیچے سے، ایک پیسہ یہ باہر سے آ رہا ہے، ایک پیسہ قوم نیچے سے دے رہی ہے. اب دونوں پیسوں کو، دونوں چیریٹی کی اس رقم کو چیک کرنا سب سے پہلے حکومت کا فرض ہے. حکومت چیک کرے. صحیح. حکومت کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ قوم کو اویئرنس دے. صحیح. اور چیک اینڈ بیلنس کے ساتھ پھر حکومت کا ہی میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک فرض بنتا ہے کہ جو ادارے واقعی قوم کے لیے
فلاح کا کام کر رہے ہیں، جو ادارے بہتر کام کر رہے ہیں، جن اداروں سے پاکستان کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، لوگوں کی زندگیاں پازیٹیو لائن پہ جا رہی ہیں، زندگیاں بدل رہی ہیں، ان اداروں کو بھی پروٹیکشن دینا، ان کو پروموٹ کرنا بھی یہ بھی حکومت کا فرض ہے. ٹھیک ہے. ایسا پیسہ جو وہ بھی پیسہ اس ملک کے اندر آ رہا ہے کہ جو پیسہ دین کے نام پہ آتا ہے، جو پیسہ دین کے نام پہ بھی آتا ہے، ہر وہ پیسہ جو باہر سے چیریٹی کے نام پہ آتا ہے، چاہے وہ دینی اداروں کے لیے ہو، چاہے وہ این جی اوز کے نام پہ ہو، گورنمنٹ کا فرض بنتا ہے کہ گورنمنٹ اپنے اس پیسے کو پوری طرح اس پیسے کو چیک کرے. سر، اور یہ جو ہمارا پروگرام ہے حق حقدار تک، اور یہ جو آج پی ٹی وی میں بیٹھ کے ہم یہ بات اوپنلی کر رہے ہیں، اور سر یہ جس طرح سے پیغام ہے، میم کا پیغام آج سب نے سنا، مریم اورنگزیب صاحبہ کا، سر یہ اسی کی ایک کڑی ہے کہ ہم شروع ہو چکے ہیں، اس طرف جا رہے ہیں کہ لوگوں میں اویئرنیس کریٹ کی جائے، which is the most important factor، کہ ہمیں یہ ذاتی طور پہ بھی سوچنا ہے، سمجھنا ہے کہ ہمارا پیسہ کہاں جا رہا ہے. سر بھائی صاحب آپ سے میں کیونکہ پروگرام کی وائنڈ اپ کرنے کا ٹائم بھی ہے، میں چاہوں گا کہ اینڈ میں کوئی ایسا میسج جو آپ ہماری قوم کو دینا چاہتے ہیں، سب لوگ آپ کو سن رہے ہیں، آپ کیا کہنا چاہیں گے اسی حوالے سے؟ سر آپ کیا کہنا چاہیں؟ سر آپ ہمیں آج کے پروگرام کے حوالے سے یہ جو ہم بات کر رہے ہیں کہ ہمیں دہشت گردوں تک جو عطیات جاتے ہیں، جو فنڈنگ ان کی ہوتی ہے، اس کو روکیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم دہشت گرد سوچ کو روکنے کے لیے کیا کر رہے ہیں، یہ ہمیں بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے، بہت خوب، بہت خوبصورت. سر افتخار عارف صاحب، سر غزل سر آپ کے پاس ایک موجود ہے، کوئی بات آپ کہنا چاہتے ہیں؟ موجود یہ کہ نہیں افتخار عارف سر آپ ان کی بات کو پھر ایک بات ہمیں سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ یہ کیا کہنا چاہ رہے تھے؟ یہ احتیاط سے نہیں کہہ رہے ہیں، تو میں اس کو کھول کے کہہ سر مجھے آپ لوگوں کا ساتھ بہت خوبصورت لگ رہا ہے، پلیز آپ کہیے. یہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ جو مائنڈ سیٹ ہے جی اس کے بدلنے کی ضرورت ہے، ورلڈ ویو کے بدلنے کی ضرورت ہے، اور یہ بدل نہیں سکتا جب تک آپ کا نصاب تعلیم اور آپ کی تعلیم کی صورتحال بہتر نہیں ہو. دیکھیے دہشت گردی کے خلاف فوج نے ایک مہم چلائی، اب رد الفساد بھی ہے، یہ گراؤنڈ پہ ہو رہی ہیں چیزیں، کچھ چیزیں یہاں ہوتی ہیں، اصل جنگ لوگوں کے ذہنوں میں لڑی جاتی ہے. سر یہ وہی بات ہے جو میں نے سوچ کی روشنی کی بات کی، وہ علم سے روشن ہوگی. جی سر غزل آپ کی، غزل کے 2 اشعار. یہ کیونکہ مجھے یاد بھی ہے، مگر انہوں نے مجھے فرمائش اس کی تو وہ میں جی ہاں سر پڑھتا رہتا ہوں، یہ لوگوں نے سنی ہوئی ہے. بکھر جائیں گے ہم کیا جب تماشا ختم ہوگا، بکھر جائیں گے ہم کیا جب تماشا ختم ہوگا، میرے معبود آخر تماشا ختم ہوگا. بکھر جائیں گے ہم کیا جب تماشا ختم ہوگا، میرے معبود آخر کب تماشا ختم ہوگا. چراغ حجرے درویش کی بجھتی ہوئی لو، چراغ حجرے درویش کی بجھتی ہوئی لو، ہوا سے کہہ گئی ہے اب تماشا ختم ہوگا. چراغ حجرے درویش کی بجھتی ہوئی لو، ہوا سے کہہ گئی ہے اب تماشا ختم ہوگا. یہ سب کٹ پتلیاں رقصاں رہیں گی، رات کی رات سحر سے پہلے پہلے سب تماشا ختم ہوگا. کہانی آپ الجھی ہے کہ الجھائی گئی ہے، کہانی آپ الجھی ہے کہ الجھائی گئی ہے، یہ عقدہ تب کھلے گا جب تماشا ختم ہوگا. سبحان اللہ، کیا بات. کہانی آپ الجھی ہے کہ الجھائی گئی ہے، یہ عقدہ تب کھلے گا جب تماشا ختم ہوگا. تماشا کرنے والوں کو خبر دی جا چکی ہے، تماشا کرنے والوں کو خبر دی جا چکی ہے کہ پردہ کب گرے گا، کب تماشا ختم ہوگا. کیا بات ہے. تماشا کرنے والوں کو خبر دی جا چکی ہے کہ پردہ کب گرے گا، کب تماشا ختم ہوگا. ماشاء اللہ، سبحان اللہ، بہت خوب. جی سر زبردست، تھینک یو ویری مچ سر. آپ لوگ ہمارے شو میں آئے اور بہت خوشی ہے کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک بریک لیں گے، ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے رمضان پاکستان. رمضان پاکستان